أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 161 کا ترجمہ. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار. جو لوگ کافر ہوئے اور کافر ہی مرے. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار. جو لوگ کافر ہوئے اور کافر ہی مرے. اولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس اجمعين. ایسوں پر اللہ کی اور فرشتوں کی اور لوگوں کی سب کی لعنت ہے. اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. ایسوں پر اللہ کی اور فرشتوں کی اور لوگوں کی سب کی لعنت ہے. استغفر الله. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. استغفر الله. جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا اور کفر ہی کی حالت میں جان دی، ان پر اللہ اور فرشتوں اور تمام انسانوں کی لعنت ہے. استغفر اللہ. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم انی اعوذ بک من النار. آمین. اللہم اجرنا من النار. آمین. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. آمین. یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم. آمین. یا اللہ، سید وقار نذیر، سید عمیر نذیر اور ان کے اہل خانہ کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اور اے اللہ، ان کے والد محترم کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. آمین. یا اللہ، ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. یا اللہ، ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 27/3/2017. اللہ اکبر.